अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त राशिद सेठी एक मरतबा फिर एक नई वीडियो के साथ एक नई प्रेजेंटेशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। तो प्यारे दोस्तों, जिस कंपनी की आज हम प्रेजेंटेशन सुनने जा रहे हैं उसका नाम है यूनिटी ग्लोबल। तो जनाब, इसकी पीडीएफ हमने ओपन कर लिया है। वेलकम टू यूनिटी ग्लोबल, स्टार्ट स्मॉल थिंक बिग, बिजनेस फॉर लाइफ चेंजिंग। ये एक अपॉर्चुनिटी आपके लिए हम लेकर आए हैं। इस सिस्टम की बहुत बहुत ही अच्छी खूबियां हैं जो आगे चलकर हम आपके पास बयान करेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि यूनिटी ग्लोबल क्या चीज़ है। ये कंपनी बेसिकली जो बिजनेसेस करती है उसके बारे में आगे जाके बात करेंगे। कंपनी का जो विज़न है वो कहते हैं जनाब, इंडिविजुअल्स यूनाइट इन अ ग्लोबल अपॉर्चुनिटी, कि जो आम लोग हैं जो काम करते हैं उनको हम एक एक वर्ल्ड वाइड एक ग्लोबल जो अपॉर्चुनिटी होती है, जो मौका होता है, उनको हम ये फराहम कर रहे हैं। और हम एक बहुत बड़े वर्ल्ड वाइड विज़न के साथ मार्केट में आए हैं। हमारा विज़न ये है कि एक बहुत अच्छा और बहुत बड़ा बिज़नेस प्लेटफॉर्म हो जहाँ पर तमाम लोग कमाई कर सकें। ये बात करते हैं रेवोल्यूशन इन द वर्ल्ड ऑफ मनी, यानी कि किस तरह आज की दुनिया में एक पैसे वाली दुनिया में इनकलाब आ चुका है। और वो क्या है, क्रिप्टो करेंसीज और क्रिप्टो मार्केट, जिसके बारे में ये बात कर रहे हैं। बेसिकली इनका ये कहना है कि ऑलरेडी हम ट्रेडिशनल बिजनेसेस कर रहे हैं। रशिया की एक बहुत बड़ी कंपनी है जिसमें बहुत बड़े बड़े बिज़नेस टाइकून जो हैं वो मिल के बिज़नेस करते हैं। उनके पास रियल एस्टेट का बिज़नेस भी है, स्टॉक में भी ट्रेडिंग करते हैं, और उसके अलावा क्रिप्टो में ट्रेडिंग करते हैं, फॉरेक्स में सब कुछ करते हैं। लेकिन उनका एक विज़न है कि हमारा एक सिंगल और बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म हो जिसके ज़रिए हम वर्ल्ड वाइड तमाम दुनिया के लोगों तक अपना पैगाम पहुंचाएं, उनको साथ लेकर चलें और एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करें कि जहां पर एक छोटे दर्जे वाला बिजनेसमैन या एक आदमी भी शामिल होकर अपनी ज़िंदगी बदल सके और अपने ख्वाबों को पूरा कर सके। तो ये एक्सपर्टीज़ अपनी शो करते हैं कि जनाब फॉरेक्स ट्रेडिंग में भी, स्टॉक ट्रेडिंग, जैसे मैंने आपको बताया। यूनिटी ग्लोबल द पार्ट ऑफ सक्सेसफुल बिजनेस बाय रशियन टाइकून, ये जो है ये एक समझ लें कि एक हिस्सा है। जैसे मैं आपसे जिक्र किया कि जो बिज़नेस टाइकून हैं बड़े बड़े रशिया के, उनका एक समझ लें कि एक बिज़नेस का एक हिस्सा है जो अभी पूरी दुनिया के लिए उन्होंने शुरू किया है। जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया, इनका बिजनेस जो ऑलरेडी चल रहे हैं वो रियल एस्टेट में भी हैं, क्रिप्टो ट्रेडिंग, फॉरेक्स ट्रेडिंग और गेमिंग में भी। गेमिंग आपको पता है कि मेटावर्स के थ्रू दुनिया का बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बनने जा रहा है। आइंदा महीनों में या अगले साल तक ये एक बहुत बड़ा इनकलाब आएगा ऑनलाइन गेमिंग में, जहाँ पे आप गेमों के ऊपर ट्रेडिंग होता देखेंगे। और ये समझ लें कि जैसे पहले फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी वगैरह मैचेस फिज़िकली चलते थे, अभी उनको समझ लें जैसे एक 3D होता है ना, कि जिसमें आप अपने आँखों पे आई ग्लास लगा के एक 3D व्यू इस तरह समझते हैं कि आप किसी गेम के अंदर खुद शामिल हैं या खुद देख रहे हैं या खुद खेल रहे हैं। बिल्कुल उसी तरह का एक बहुत बड़ा इनकलाब आने जा रहा है और दुनिया के तमाम जो समझदार कंपनीज़ हैं वो गेमिंग के अंदर अपने आप को शामिल कर चुकी हैं या वो शामिल करना चाहती हैं। तो इसकी उन्होंने गेमिंग की इंडस्ट्री की आपको जैसे मैंने मिसाल दी है, इसमें उन्होंने बताया कि किस तरह गेमिंग इंडस्ट्री आगे जाकर बहुत बड़ी बनने जा रही है और 2022 तक ये इंडस्ट्री 85 बिलियन डॉलर जो है ना एक साल के अंदर, समझ लें कि आप 2022 के अंदर ये 85 बिलियन डॉलर का बिज़नेस कर चुकी है। इतनी बड़ी ये इंडस्ट्री है। तो इसमें हम किस तरह से शामिल हो सकते हैं? इसमें शामिल होने के लिए आपका जो अपलाइनर है वो आपको एक लिंक सेंड करेगा, वहाँ से आप ज्वाइन होना है और कंपनी आपको उसमें शामिल होने के लिए, इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करने के लिए मुख्तलिफ़ पैकेजेस मुहैया करती है। सबसे जो छोटा पैकेज है वो $25 है, ऑनवर्ड्स 50, 100, 250, $500, $1000, $2500, $5000, और जो सबसे बड़ा पैकेज है वो $10,000 का है। इसमें आप जो लोग ROI है उसमें
جو ریسیو کر سکتے ہیں اس میں 0.56% سے لے کر 0.83% تک ہے، اور جو آپ کی منتھلی ROI ہے وہ کم از کم 16.67% سے لے کر 25% تک ہوگی۔ اور اگر آپ 1 سال کی بات کرتے ہیں تو جو پیکیجز ہیں ان میں آپ کم از کم 200% اور زیادہ سے زیادہ 300% حاصل کر سکتے ہیں۔ جناب نیچے پیکیجز کی ڈیٹیل آ گئی ہے کہ کون سا پیکیج ہے، جیسے $25 والے کی آپ کو اگزامپل دیتا ہوں، 0.20، اور آپ اس میں منتھ جو سالانہ کمائی ہے وہ $75 ہوگی، یعنی یہ 300% تک اس کی گروتھ ہے، ٹھیک ہے۔ اور 250 والے کی بھی 300% تک گروتھ ہے، لیکن اس کے بعد جو پیکیجز سے بڑے ہوتے ہیں $500، $1000، یہ آپ کو 220% تک کی گروتھ دیتے ہیں، اور آن ورڈس جو سب سے بڑا پیکیج ہے $10,000 کا، وہ آپ کو 200% تک کمائی کر کے دیتا ہے۔ اس میں اگر آپ کام کرتے ہیں، آپ اپنی ٹیم بناتے ہیں، لوگوں کو ساتھ لے کر چلتے ہیں، تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کم از کم جو ہے 10% ڈائریکٹ انکم کما سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ ہے کہ جیسے لیولز ہوتے ہیں، فرسٹ لیول کے اوپر 10% ہے، اور جو سیکنڈ لیول ہے، مثلا آپ نے کسی کو جوائن کیا، اس نے جو انویسٹمنٹ کی ہے اس کا 10% آپ کو آئے گا، لیکن آگے وہ کسی کو جوائن کرواتا ہے تو اس کو 10 آئے گا اور آپ کو 5 آئے گا، پھر تیسرے لیول سے آپ کو 3% آتا ہے، چوتھے لیول سے آپ کو 2% آتا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے ٹوکن کی انفارمیشن دی ہے، جس ٹوکن کے ذریعے ہم اس میں شامل ہوتے ہیں۔ اس ٹوکن کا نام ہے جناب فیوچر ایسٹ کوائن۔ اس کا جو سمبل ہے وہ FAC ہے، یہ ٹرانسکین کے اوپر بنا ہے، TRC20 جو اس کی ٹیکنالوجی ہے، اور اس کی 100 کروڑ کی سپلائی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے جناب اپنے کچھ اسٹیٹکس شو کیے ہیں کہ یہ اپنی مارکیٹنگ ریوارڈ کے لیے کچھ رکھا ہوا ہے انہوں نے، اور ان کی جو ہے اسٹریٹجک سیلز کے لیے کچھ، پھر ان کی گیمنگ آپریشن، پھر ان کا جو لیکوڈیٹی پول ہے، اور یہ ان کا جو ٹوکن ہے اس کی برننگ تو ہو سکتی ہے لیکن منٹنگ نہیں ہو سکتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں یہ ٹوکن کی جو سپلائی ہے وہ کم سے کم ہوتی رہے گی، تاکہ جو لوگ اس کو ہولڈ کرتے ہیں، جو اس پہ کام کرتے ہیں، جو اپنے پاس رکھتے ہیں، ان کو زیادہ سے زیادہ فائدہ اور اس کا ریٹ نیچے آنے کے بجائے اوپر جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم اس کے رینکس اور ریوارڈز آگے کہ اگر فرسٹ لیول کے اوپر ٹارگٹ یہ ہے، اگر آپ $2000 کا بزنس دیتے ہیں یا سیکنڈ لیول میں $4000 کا بزنس دیتے ہیں تو آپ کو $500 کی ورتھ کا موبائل فون ملے گا۔ اور اگلا ٹارگٹ ان کا یہ ہے کہ اگر آپ $4000 کا فرسٹ لیول میں، 8000 کا سیکنڈ لیول میں بزنس کرتے ہیں تو آپ کو $700 کی میک بک کا، یعنی آپ کو جو کیش ریوارڈ ملے گا وہ $700 کا ہوگا۔ آن ورڈز اسی طرح آگے چلے جائیں، $6000 کی ڈائریکٹ یا $10,000 کی جو سیکنڈ لیول پہ اگر آپ سیل جنریٹ کرتے ہیں تو آپ کو $1000 کی بائک کا کیش ریوارڈ ملے گا۔ اسی طرح آگے جو ریوارڈز ہیں، فرسٹ لیول 40,000، سیکنڈ میں 80,000، پھر 1,40,000 کا اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کو کمپنی کی طرف سے $10,000 کی کار کا کیش پرائز ملے گا۔ کیش پرائز کی بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ مختلف ملکوں میں چلتا ہے، تو اگر آپ کسی اور ملک میں ہیں تو آپ کو کمپنی کی طرف سے کیش مل جائے گا، وہ چاہے تو آپ گاڑی لے لیں یا آپ کی مرضی ہے تو آپ اس کو کیش آؤٹ کر کے اس کیش کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ تو آن ورڈ اس کی گاڑیاں بڑی بڑی ماشاءاللہ، اس میں آپ دیکھیں کہ آپ کو مل رہے ہیں ریوارڈ کہ آپ کو جو سب سے بڑی کار ہے $4,50,000 کا تک کا کیش ملتا ہے، لیکن اس میں ماشاءاللہ آپ دیکھیں فرسٹ لیول پہ $5,50,000 کا بزنس ہے، اتنا آپ کریں گے تو آپ کو یہ سب ملے گا۔ پھر کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن کمپنی نے رکھے ہوئے ہیں کہ پرسنل پیکیج جو ہے نا وہ آپ ضرور ایکٹیو کریں گے کم از کم $25 سے، پھر ہی آپ ان کی انکم اور ریوارڈ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور جو کیپنگ ہے وہ 3x ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی ROI یا جو آپ کام کر کے کمیشنز لیتے ہیں، جب وہ 3 گنا آپ کے پیکیج کے مطابق ہو جائے گا تو اس کے بعد پھر آپ کی کمائی بند ہو جائے گی، آپ کو دوبارہ ری انویسٹ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور آپ کے جو لیول اوپن کرنے کے لیے ایک ڈائریکٹ آپ کو ہر چاہیے، مثلا ایک ڈائریکٹ ہوگا ایک لیول، 2 ڈائریکٹ ہوں گے 2 لیول، 3 ڈائریکٹ ہوں گے، اسی طرح آپ اپنے لیول اوپن کرنے کے لیے اتنے ہی ڈائریکٹ لوگوں کو اپنے ساتھ لگائیں گے۔ اور اس میں جو ہے منیمم وڈرا $10 کا ہوگا، ٹھیک ہے۔ وڈرا جو ہے ہر وقت اویلیبل ہے،
اور اس میں RY ریٹ ڈیلی وارڈ اویلیبل فار وڈرا، یعنی کہ آپ ہر چیز جتنے بھی آپ کے کمیشنز ہیں یا جو آپ کا RY ہے وہ اینی ٹائم آپ کا وڈرا ہو سکتا ہے، لیکن کم از کم جو اس کی لمٹ ہو وہ پوری ہو چکی ہو۔ تو پیمنٹ گیٹ وے کمپنی نے رکھا ہوا ہے، کیش میں بھی آپ کر سکتے ہیں، بٹ کوائن میں کر سکتے ہیں، اور آپ اس کو جو ہے ٹیتھر یعنی USDT میں بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کمپنی نے آپ کو شکریہ بولا ہے، وی آر لوکنگ فارورڈ یو ڈو یو ہیو اینی کویسچن۔ انہوں نے اپنا ای میل دیا ہے، اسٹارٹ اسمال تھنک بگ۔ تو جناب یہ تھی کمپنی کی پریزنٹیشن، کمپنی کو جو صورتحال ہے کس طرح سے آپ کما سکتے ہیں۔ مزید آپ کے پاس کوئی کویسچن ہو تو آپ بلا جھجک پوچھ سکتے ہیں، آپ کے پاس لنک اور نمبرز دیے جائیں گے، آپ اس میں سوال کر سکتے ہیں۔ جناب بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔